پاکستان یہ جو واقعہ ہوا تھا ڈکیتی کا اور میری ہمشیرہ کے ساتھ ہوا تھا میں آئی جی پنجاب آر پی او سی پی او اور پوری پنجاب پولیس مشکور ہوں کہ جنہوں نے ہمیں اس واقعے کے بعد ہمیں وعدہ کیا تھا کہ ہم انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر اندر ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے اور انہوں نے یہ 24 گھنٹے سے پہلے ہی ملزموں کو اپنے کیفر کردار تک پہنچا دیا ہے